بسم الله الرحمن الرحيم. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. سبيل مريح تنا أدا يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك القضاء الرحيم الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح تنا أدا يا صاحي كي. ابھی ہمارا جنیدی گروپ کا قافلہ زیارت کے لیے روانہ ہو رہا ہے. دیکھیں میرے ہاتھ کی طرف دیکھیں آپ لوگ، یہ ریڈ لائٹ نظر آ رہی ہے، اس کے اوپر اس جو وائٹ کلر کی ایک رائٹ پلنگ ہو رہی ہے نا، ہاں وارے سور ہے اوپر کی طرف جاتے ہیں. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے قدم مبارک پر یہاں سے اوپر لے کر گئے. الحمدللہ اس وقت ہم میدان عرفات میں موجود ہیں. 9 ذی الحج کو یہاں پر جج کرام وقوف عرفہ کرتے ہیں اور یہ بہت مبارک مقام ہے. الحمدللہ ابھی جنیدی گروپ کے حجاج مکہ المکرمہ کی مبارک مقدس زیارتوں کے لیے جا رہے ہیں. اللہ تعالی ہمیں ان زیارتوں کی برکتیں عطا فرمائے، اور یہاں جو ہم دعائیں کریں اللہ تعالی اپنے فضل و کرم سے اور ان مقدس مقام کے صدقے سے ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے. الحمدللہ اس وقت ہم ایک عظیم قبرستان جنت المعلیٰ کے پاس موجود ہیں. اس قبرستان میں ام المومنین سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا، نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دادا حضرت عبد المطلب، حضرت عبداللہ بن زبیر اور دیگر صحابہ اکرام کے مزارات موجود ہیں. کہ آپ میرے بیک سائڈ پہ دیکھ رہے ہوں گے، مسجد عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ہے. یہاں سے حجاج کرام، میکسیمم حجاج کرام نے یہاں سے عمرے کے لیے احرام کی نیت کی، احرام باندھا ہے اور عمرے کی نیت کر. اس وقت ہم مزار پر انوار ام المومنین سیدہ میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا بن حارث پر موجود ہیں. آپ ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی آخری زوجہ ہیں، آپ کا تعلق قبیلہ قریش سے. سبحان اللہ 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 سبحان اللہ. اجسک میں تیرا دیو دھیری،
جس کے میں تیرا دیو دے دیجیے کیوں دلڑی اداس گنیری لولو وچ شوق چنگیری لولو وچ شوق چنگیری اج نینا نے لایا کیوں Oh, I highly recommend Junaidi Group. You know, they've been pretty good with everything from anything small to large. They help you with all your questions and needs in a very timely manner. With something with as complex as the logistics are with Hajj, they're very good. मैं इस साल जुनेदी ग्रुप के साथ हज के लिए आया हूँ. माशाल्लाह इनकी सारी सर्विसेज बहुत अच्छी हैं. मेरी फैमिली और हमें जो है बहुत मज़ा आ रहा है. खाना पीना सब बहुत अच्छा है. माशाल्लाह एक्सपीरियंस तो बहुत अच्छा जा रहा है और जितना सुना था जो आप लोग के कमिटमेंट्स थे उससे ज़्यादा ही पाया. माशाल्लाह हमें किसी किस्म की कोई शिकायत नहीं आई. हर चीज़ मैनेज है और सबसे मेन बात ये कि इस ग्रुप में तमाम तर अहले सुन्नत जमात के लोग हैं. فبالله كم تستطيب القروح ويبرأ جروح الكسير بآواز بلند مل کے پڑھیے لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لك والملك لا شریک لک. اللہ رب العالمین ہم سب کی حاضری قبول منظور فرمائے. اللہ رب العالمین ہم سب کو اپنے فضل و کرم سے اسی سال حج مقبول و مبرور نصیب فرمائے. انشاءاللہ ہم 8 ذوالحجہ کو فجر کی نماز جماعت سے یہاں ادا کر کے قبلہ مفتی صاحب نیت کرائیں گے اور پھر ہم لوگ روانہ ہوں گے سب منا کے لیے. منا میں جو ہمارا ٹینٹ ہے, ہمارا جو خیمہ ہے وہ مکتب نمبر 1 ہے. جیسے آپ کو سب کو معلوم ہے کہ ہمارا جو مکتب ہے وہ مکتب نمبر 1 ہے. یعنی انہوں نے اس مرتبہ ایک کیٹیگری کو تمام کو مکتب نمبر 1 الاٹ کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, اب مکتب نمبر 1 کے اندر زونز بنائے ہوئے انہوں نے, یعنی 101, 102, 103, 104 اس طرح کے زونز بنائے ہوئے ہیں. تو ہمارا جو زون ہے وہ ہے 102. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. ابھی ہم انشاءاللہ گروپ کے ساتھ منا وزٹ کرنے جا رہے ہیں. الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر. ہوٹل سے نکلے اور جیسے میں نے سمجھایا تھا کہ ہمیں اوپر آنا ہے نا, اوپر ہے یہ دو پیچھے سرنگ ہے. الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ. اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ. خدا نہ خواستہ جیسے میں نے کہا تھا کہ مزدلفہ میں اگر ہم پچھڑ جاتے ہیں اور گاڑی واڑی مس ہو جاتی ہے یا کچھ مسئلہ ہو جاتا ہے, گروپ سے آپ ہٹ جاتے ہیں پچھڑ جاتے ہیں, تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ نے کون سا ٹرین پکڑنا ہے, سوکل عرب پکڑنا. تو اس طرف مزدلفہ ہے, آپ کے پیچھے مزدلفہ ہے, یہ جمرات ہے. ٹھیک ہے, یہ جمرات کو کراس کر کے جو ٹریک آ رہا ہے نا وہ سکل عرب کا ٹریک ہے. اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد.
لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة آج 8 ذلحجہ ہے اور منا میں ہم جنیدی گروپ کے حجاج اکرام کو خوش آمدید کہتے ہیں اللہ تعالی ہم سب کے اس سفر کو قبول فرمائے اور ہماری بحیثیت جنیدی گروپ ہماری خدمات کو اللہ تعالی قبول فرمائے اور ہم ان حاجیوں کے وسیلے سے دعا کرتے ہیں اللہ ہمیشہ ہم سے یہ خدمات لیتا رہے لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک نعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك میرا third travel ہے جنیدی travels کے ساتھ اور الحمدللہ very good اور from the day first پہلا بغداد تھا اس کے بعد 5 مہینے پہلے عمرہ کیا تھا اور ابھی حج کیا الحمدللہ so far so good اور ٹیم بہت اچھی ہے I will recommend کہ next time آپ لوگ جب بھی کوئی اس طرح کے ایونٹ ہو آپ لوگ جنیدی کو یوز کریں آج الحمدللہ آج 9 ذوالحجہ ہے اور ہم آج بس ابھی روانہ ہو رہے ہیں عرفات کے لیے منیٰ سے عرفات کے لیے روانہ ہو رہے ہیں انشاءاللہ جنیدی گروپ کے دو نمبر بس والے حضرات اس سائٹ پر آ جائیے لبیک اللہم لبیک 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 اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک حاضر ہیں حاضر ہیں حاضر ہیں ہم حاضر ہیں حاضر ہیں حاضر ہیں ہم میرے اللہ حاضر ہیں حاضر ہیں حاضر ہیں ہم حاضر ہیں حاضر ہیں حاضر ہیں لائقِ حمد و ثنا تیرے سوا کوئی نہیں الحمدللہ الحمدللہ جب سے ہم لوگ آئے یہاں پر مکے سے جب شروعات کرتے ہیں اور آج کے دن عرفات تک کی اگر بات کرتے ہیں تو الحمدللہ بہت اچھا ایکسپیرینس رہا ساری وہ سہولتیں مل رہی ان کے انہوں نے وعدہ کیا تھا ایکسپیکٹیشن سے کافی زیادہ انہوں نے ہمیں ابو لیول کی چیزیں پرووائڈ کی الحمدللہ میں تو بہت ہی ان کا مشکور ہوں اور اللہ تعالیٰ ان کو اس کا اجر دے اور میں ریکمینڈ کروں گا اگر کوئی بھی فیوچر میں جانا چاہتا ہے حج پہ یا عمرے پہ تو ان کی خدمات حاصل کریں ماشاءاللہ سے یار بہت
بہت آؤٹ کلاس. جو سنا تھا وہی ماشاء اللہ اس سے تو بہت اچھا دیکھا ماشاء اللہ سے. یہاں کا جو عملہ ہے جنیدی والوں کا, سرور بھائی, شاہ رخ بھائی, بہت کوآپریٹیو ہیں, بہت کوآپریٹیو ہیں. کامران بھائی نے ہمیں بہت کوآپریٹ کیا آج الحمد للہ ماشاء اللہ, بہت اچھا ایکسپیرئنس رہا. ٹھیک ہے, جنیدی کے ساتھ خاص طور پہ ان کے معاملات, ان کے سارے انتظامات بہت دوسروں کے مقابلے میں بہت بہتر تھے, بہت کوآپریٹیو اسٹاف تھا. میرا بہت اچھا رہا ایکسپیرئنس الحمد للہ. حاج مبرور جو ہے ہم نے کوشش کری ادا کرنے کی. لبیک اللہم لبیک, یا اللہ ہمارے لیے آسانی عطا فرما, ہماری مشکلات کو دور فرما, ہماری مصیبتوں, آفتوں, بلاؤں, بیماریوں, وباؤں کو دور فرما. یا اللہ دنیا اور قبر اور آخرت کے سارے معاملات ہمارے لیے آسان فرما. یا اللہ ہر سال ہمیں, ہمارے اہل و عیال کو, ہمارے احباب کو اور دیگر مسلمانوں کو بار بار حج مقبول مبرور نصیب فرما. یا اللہ ہمارے اس حج کو بھی قبول فرما. آمین. مل کے پڑھیے, ان الذی فرض علیک القرآن لرادک الى معاد. الحمدللہ, اللہ کا شکر ہے, اللہ کا کروڑا کروڑا احسان ہے کہ آج یوم عرفہ ہم نے عرفات میں بنایا اور الحمدللہ ہمیں یہ سعادت حاصل ہوئی. اور اب انشاءاللہ ہمارا قافلہ مزدلفہ کی طرف روانہ ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ کی رحمت پر یقین ہے انشاءاللہ کہ آگے بھی اللہ تعالیٰ تمام مسائل, تمام معاملات آسان ہوں گے اور حج مقبول مبرور نصیب ہوگا انشاءاللہ. کعبہ دکھا یا رب, دکھا کعبہ, دکھا یا رحیم, کعبہ دکھا دے مولا, مولا کعبہ دکھا دے پڑا رہوں گا.
سے کام ہوگا در نبی پر پڑا رہوں گا اوورال چنیدی گروپ والے جو ہیں کافی کمبائن تھے لیڈرشپ وائز گروپ لیڈنگ وائز جنیدی نے بہت اچھا ہینڈل کیا کبھی تو قسمت کھولے گی میری کبھی تو میرا سلام ہوگا کبھی تو قسمت اس وقت ہم جس زیارت میں موجود ہیں یہ وہ مبارک مقام ہے جہاں پر غزوہ احد ہوا اس مقام پر سید الشہداء امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کا مزار شریف ہے اور ان کے مزار شریف کے بالکل ہی ساتھ حضرت شماس بن عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے مزار ہیں اور باقی شہداء کے بھی مزار اسی باؤنڈری میں ہی موجود ہیں الحمدللہ جنیدی گروپ کا یہ ہر سال سے یہ معمول رہا ہے کہ ہم سید الشہداء امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ آتے ہیں تمام حجاج کرام کے ساتھ اور یہاں پر لنگر کا بھی اہتمام کرتے ہیں ترے اقدس پہ حال دل سنانا یاد آتا ہے مدینہ یاد آتا ہے درِ اقدس پہ حالِ دل سنانا یاد آتا ہے مدینہ یاد آتا ہے مدینے میں آج ہم الحمدللہ ریاض الجنہ میں حضور کے قدموں میں جنیدی گروپ والوں نے سارا دل چلایا سرور بھائی نے سرور بھائی ان لوگ نے کامان بھائی ان لوگ کی ایک ٹیم ہے جن لوگوں نے اپوائنٹمنٹ لیا اور اپوائنٹمنٹ لے کر ٹیم لا کے یہاں پہ بٹھا دیا ہم لوگ کو آتا ہے مدینہ یاد آتا ہے مدینہ یاد آتا ہے ادب سے بیٹھ کر اس گنبد خضرا کے سائے میں جس مقام پہ اس وقت ہم موجود ہیں یہ ہے غزوہ خندق کا مقام جس وقت کفار نے مدینہ شریف پہ حملہ کیا تو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کے مشورے پر یہاں پر خندق کھودی گئی یہ اور شریف بھی بہت مبارک پہاڑ ہے اس کے بارے میں ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ مجھ سے محبت کرتا ہے اور میں اس سے محبت کرتا ہوں اور یہ جنتی پہاڑوں میں سے ایک پہاڑ ہے اس وقت جنیدی گروپ کے حجاج مدینہ شریف میں بیر غرس پہ موجود ہیں الحمدللہ اس وقت جو ہم زیارت کر رہے ہیں یہ ہے مسجد قباء اور یہ اسلام کی پہلی مسجد ہے اس مسجد کی بہت بڑی فضیلت یہ ہے کہ اس مسجد میں جو بھی آ کے دو نفل پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو ایک مقبول عمرے کا ثواب عطا فرماتا ہے اس وقت جو ہم پہنچے ہیں یہ مسجد قبلتین ہے قبلتین مسجد یعنی دو قبلوں والی مسجد بدر جاتے ہوئے راستے میں ایک مبارک کنواں آتا ہے جس کو بولتے ہیں بیر روحا یہ بہت مبارک کنواں ہے اس کنویں سے 70 انبیاء اکرام نے پانی نوش فرمایا یہ بدر کا مقام بہت مبارک مقام ہے اس مقام پر اسلام اور کفر کے مابین پہلا معرکہ ہوا مسلمانوں کی تعداد بظاہر تو بہت کم تھی 313 تھے اور کفار کی تعداد 1000 تھی اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو فتح و نصرت عطا فرمائی